बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, फिटफाट होंगे, खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा आर्टिकल आज का कटिंग के हिसाब से है। तो हम आपको सिखाएंगे कि सूट की मुकम्मल कटिंग करने का आसान तरीका। सबसे पहले हम शुरू करते हैं इनके घेरे से, जिनका गोल घेरा होता है ना, गोल दामन जिनको बोलते हैं। सबसे पहले हम उनका निशान लगाएंगे, इसे रखेंगे बिल्कुल एकदम से बराबर करके इनके सेंटर में। तो निशान लग चुका है, तो हम चलते हैं इनकी फ्रंट की तरफ, ऊपर की कटिंग की तरफ। तो पहले हम कर लेते हैं ऊपर की कटिंग। तो ये हमने रख लिया है। हमने फरमा उठा लेना है, ऊपर से रखना है 2.5 इंच और इस तरफ से रखना है हमने 3.25 इंच। ऊपर 1 2 3 का निशान आ रहा है, ये है शेरवानी का निशान। तो हमने ये रख लिया है 3.25 इंच पे। और इनका जो शोल्डर है हम वो नापेंगे, ये 19.5 इंच। तो हम इस पे रखेंगे, इसका रखेंगे आधा, 19.5 इंच का आधा 1 इंच बढ़ा के रखना होता है ताकि शोल्डर पूरा है। इधर से हमने रख लेना है 2.5 इंच नीचे। 2.5 इंच रखने के बाद फिर से हम आपको दिखा दें, 2.5 इंच इस तरफ से रखा जाता है। और हम इनका शोल्डर का निशान देंगे अब बिल्कुल जो सीधा आए, और ताकि तुम्हारा फ्रंट बहुत अच्छे से बैठे। हमारा फ्रंट अच्छे से बैठ जाएगा। और इसके बाद हम फिर से नाप लेते हैं, कहीं ये कम तो नहीं, ये बिल्कुल पूरा है। और उसके बाद हम इधर वाला निशान दे देते हैं। ये देखो नीचे से 2.5 इंच रखा है और यहाँ से पूरा रखा है। और अभी हम देंगे मुंडे वाला निशान, जहाँ से बाजू हमने बिठाने होते हैं। तो ये हम रखेंगे 9.5 पे। ये 9.5 आ गया, ये देखें 9.5 पे रखेंगे ताकि 10.5 पूरा होगा। 1 इंच हमेशा कम रखना होता है। तो ये फरमे के हिसाब से भी आप रख सकते हो। फरमे के हिसाब से आपने 8.5 इंच रखना है ताकि 1 इंच फरमा बड़ा होता है। तो 1.5 इंच का गैप देना होता है आपने शोल्डर और मुंडे के बीच में। तो हम इनका निशान लगा लेते हैं। ये हो गया हमारा निशान मुकम्मल। फिर से हम नाप लेते हैं, 9.5 पे आया है। ठीक है, ये हम कटिंग करते हैं इनका गला कटिंग और इनका शोल्डर वाली साइड कटिंग हो गई। और इसके बाद हम नीचे वाली कटिंग करेंगे, मुंडे वाली कटिंग। ये थोड़ा सा बढ़ा के रखेंगे ताकि थोड़ा सा कम था वो पूरा हो जाए। और इसके बाद हम फिर से नाप लेते हैं 10.5 पे रख के, 2.5 इंच पे रख के। ये हो गया हमारा फ्रंट कटिंग। हम फिर से नाप लेंगे, 9.5 पे रख के निशान देंगे, यहाँ पे 1.5 इंच पे निशान देंगे। और हम फिर से इसको ये वाली ऊपर वाली साइड काट देते हैं ताकि ये हमारा जो शोल्डर बैठना होता है तो फिक्स बैठे। फिर से हम नाप लेते हैं, ये हमारा 9.5 जी पूरा हो गया। ठीक, अच्छा जी, इनकी चौड़ाई है 23 इंच। ठीक है, हमने 1 इंच बढ़ा के रखनी है ताकि 24 हो जाए। 24 का आधा निकाल लेना है, 12 पे रख के हमने निशान दे देना है। इनकी जो खुली हुई है यहाँ से थोड़े 12 से कम कर देंगे ताकि सूट पूरा फिटनेस में और बिल्कुल सफाई तरीके से बैठ जाए। तो हम इनको कटिंग कर लेते हैं, नीचे तक हम इनको कटिंग कर लेते हैं। उसके बाद हम चलो अभी हम आ जाते हैं इनकी लेंथ की तरफ। हम इनकी लेंथ नापते हैं कि इनकी लेंथ जितनी भी रखनी होगी ना, वहाँ पर हम निशान दे देंगे। तो इनकी लेंथ है 41 इंच। 41 इंच 2 इंच हम बढ़ा के रखेंगे। इनकी हम लेंथ का निशान देंगे 43 इंच पे। 43 इंच पे निशान दे देंगे। तो इस तरफ से भी हम निशान दे देंगे ताकि हमारा जो निशान है बिल्कुल सीधा रहे, कहीं इधर उधर ना हो जाए, टेढ़ा ना हो जाए। फिर से हम फरमा रखेंगे गुलाई वाला, जिनका घेरा गोल होता है उनका मतलब गोल दामन रखना पड़ता है। तो हमने निशान दे देंगे, निशान दे दिया है इनका। तो हम इनको अभी कटिंग करेंगे। ये बिल्कुल यूनिक सी गुलाई हो जाती है इससे। अगर जो आप फरमे का यूज़ करते हैं तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं फरमे के। तो ये देखें आप, बहुत प्यारी गुलाई लग रही है।
تو یہ ہم ان کا بھی اوپر سے نشان دیں گے، یہ 5 انچ پہ رکھیں گے، اور جو جیب والی ہوگی ہم وہ رکھیں گے 7 انچ پہ، اور نیچے جو چاک والا آپشن ہوتا ہے 3.5 پہ رکھیں گے۔ ٹھیک ہے، ابھی ہم ان کو تھوڑے سے کٹنگ کر دیتے ہیں تاکہ یہ نشان بن جائے۔ تو یہ ہمارا فرنٹ ہو گیا ہے تیار، فرنٹ کٹنگ ہو گئی ہے ہماری، فرنٹ ہمارا ہو گیا ہے مکمل۔ ابھی آ جاتے ہیں ہم آستین کی طرف، یعنی کہ ہم بازو کی طرف آ جاتے ہیں۔ تو ہم ان کو فولڈ کر لیں گے جہاں تک بھی ہمیں ان کا کندھا رکھنا ہے نا، تو وہیں پہ ہم نشان دے دیں گے۔ تو یہ ان کا کندھا ہے 10 کا، تو 10.5 کا ہم ان کا 10.5 پہ نشان دے دیں گے۔ تو یہ پھر سے ہم ناپ لیتے ہیں 10.5 پورا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم اس کو کٹنگ کر لیتے ہیں۔ یہ ہمارا ہو گیا کٹنگ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم اس کو پھر سے صحیح سے رکھیں گے تاکہ ہم پھر سے ناپ لیں 10.5، اور ان کی جو شولڈر کٹنگ ہوگی وہ بھی آپ کو ہم دکھائیں گے۔ یہ ہم کاٹ لیتے ہیں ان کا کندھا 10.5 پہ رکھ کے، ٹھیک ہے۔ اور نیچے سے ہم ناپ لیں گے، ان کا ہے 23.5 انچ، ہم رکھیں گے 22.5 انچ، کیونکہ آدھا انچ کم کرنا ہوتا ہے، آگے سے کف بھی لگنا ہوتا ہے، 2.5 انچ کا کف لگنا ہوتا ہے۔ تو ان کا 9 انچ کا کف ہے، 9 انچ کے کف میں ہم 5 انچ کی ان کی موری رکھیں گے، 5 سے 5.25، کیونکہ اس میں چونٹ بالکل نہیں آئے گا، آفیشیل طریقے سے آپ کا سوٹ بنے گا۔ تو 5.25 پہ رکھ کے ہم نے کاٹ لیا ہے، اور اس طرف سے ہم پھر سے ناپیں گے 10.5 پہ۔ یہ 10.5 پہ ہماری کٹنگ ہو گئی ہے، یہ 10.5 پہ کٹنگ ہو گیا۔ اب ان کا ہم یہ والا نشان دیں گے فرمے کے ساتھ۔ یہ جو ہمارے بازو میں چونٹ آتے ہیں نا، بل آتے ہیں، کافی لوگ بولتے ہیں ہمارے بازو میں چونٹ آ رہے ہیں تو صحیح حساب سے نہیں بیٹھتا ان کا بازو، تو ان فرمے کا استعمال کریں، یہ بالکل آفیشیل طریقے سے کام ہوتا ہے، بہت اچھی گلائی ہوتی ہے ان کی، بالکل اچھے سے بیٹھ جاتی ہے۔ تو ہم ان کو پھر سے کاٹ لیں گے، یہ ہم نے ابھی کاٹ لیا یہاں سے، اور نیچے سے بھی ہم دیکھیں گے ناپ کے تھوڑا سا، یہ ہم نے ناپا ہوا ہے، ان کی کٹنگ بھی ہو گئی ہے۔ پیچھے سے ہم کٹنگ کر لیں گے، تھوڑا سا اڑا دیں گے تاکہ ہمارے پیچھے سے جو چونٹ آتے ہیں نا وہ چونٹ نہ آئے، بالکل گلائی ہو گئی ہے۔ اور ابھی ہم ان کو کاٹیں گے، یہ ہماری تھوڑی سی بڑھا کے کاٹنی ہوتی ہے، ترچھی کاٹنی ہوتی ہے، تو جب بھی ہم جوڑ لگاتے ہیں نا، بیچ والی سلائی دیتے ہیں، تو وہ بیچ والی سلائی سے ایک سائڈ اوپر ہو جاتی ہے، ایک سائڈ نیچے ہو جاتی ہے، تو 5.5 پہ یہ بھی کاٹ لیں گے۔ 5.5 پہ رکھ کے ہم نے ان کو بھی نشان دے دیا ہے، یہ ہمارا ہو گیا 5.5 انچ کا۔ ابھی ہم ان کو کاٹ دیں گے، نشان دے دیتے ہیں تاکہ نشان آ جائے۔ یہ ہمارا کٹنگ ہو چکا ہے، بازو آستین کٹنگ ہو گئی ہے۔ تو اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں شولڈر پہ، شولڈر یعنی کہ تیرا، تو اوپر سے ہم رکھیں گے 5.5 انچ، جو ان کی لینتھ ہوتی ہے نا 5.5 انچ رکھیں گے۔ نیچے گلے والی سائڈ بھی رکھنی ہوتی ہے، اور ان کی جو لینتھ ہے نا تقریباً 19.5 سے 20.5 رکھیں گے، 1 انچ بڑھا کے رکھیں گے، یہ 20.5 ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں 10.15 پہ، یہ 10 سے 2 سوتر بڑھا کر، ٹھیک ہے، ان کی ہم نشان رکھ لیتے ہیں، اور اس سائڈ سے ہم نشان لگائیں گے 4 انچ کا، یہاں سے 4 انچ کا نشان لگ گیا۔ اور جو ہم لگا لیتے ہیں ابھی اوپر والا نشان، کیونکہ اس کے حساب سے ہم 5.5 پہ ادھر سے رکھ لیتے ہیں، 4 پہ ادھر سے رکھ لیتے ہیں، اس سائڈ سے کندھے والی سائڈ سے۔ اور اس کے بعد ہمارا یہ گلے والا نشان دے دیں گے ہم ان کو، یہاں سے ہم رکھیں گے 2.5 3.25، ٹھیک ہے، ایسے کر کے ہم نشان لگائیں گے۔ تو ہمارا یہ جو شیروانی لگائیں گے ہم، اس پہ بہت پیاری بیٹھے، اس وجہ سے ہم لگائیں گے 3.5 پونے 4 کا، نیچے کی طرف سے ہو جائے گا، اوپر کی طرف سے 2.5 انچ کا ہو جائے گا۔ نشان ہمارا لگ چکا ہے، چلو ہم اس کو کر دیتے ہیں ابھی کٹنگ۔ 4 انچ یہاں سے کٹنگ کیا ہے، اور یہاں سے 8.5 کی کٹنگ ہے، ٹھیک ہے، نشان کے حساب سے۔ یہاں سے جو کٹنگ کا حساب ہے نا، یہ تو آپ کو دکھا دیا ہے، تقریباً 3.25 کا ہے۔
4:15 کی کٹنگ ہو گئی ہے. تھوڑا سا ہم پھر سے اس کو کاٹ دیں گے. یہ ہمارا شولڈر بھی ہو گیا تیار. ہماری کٹنگ ہو گئی ہے مکمل. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ. کیسی لگی ہماری ویڈیو کمنٹ کر کے اپنی رائے ضرور دیا کریں. لائک اینڈ شیئر سبسکرائب ضرور کیا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ حافظ.